یہ ہے کہ ایک جگہ آتا ہے کہ نبی نبی آئے تو ایک آدمی بھاگا ہوا آیا, اس نے کہا کہ ان کو مانو, لیکن ان کو مانو جا, ہاں جی ان کو مانو, تو وہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ وہ حضرت موسیٰ کی طرف, اور مجھے جہاں حضرت موسیٰ کی طرف اشارہ ہے وہاں صاف ذکر ہے, اشارے کی بحث کوئی نہیں. جی کیونکہ قرآن کریم فرماتا ہے کہ فرعون کے قوم کے سردار مل کے حضرت موسیٰ کے قتل کے منصوبے بنا رہے تھے, اور یہ فیصلہ دے رہے تھے کہ اس شخص کو قتل کر دینا چاہیے, اس کے سوا ہمارا کوئی بس نہیں چلتا اس پر. اس موقع پر انہی کی قوم کا ایک آدمی جو اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا, جو دل سے حضرت موسیٰ کو سچا سمجھتا تھا اور جانتا تھا کہ یہ خدا کے رسول ہیں, مگر قوم کے ڈر سے یا بعض حکمتوں کے پیش نظر چھپائے ہوئے تھا. جب یہاں معاملہ پہنچا تو پھر وہ رک نہیں سکا, وہ آگے آیا ہے, اس کی رسائی تھی محلات میں, اتنا سارے اثر و رسوخ تھا کہ اتنی بڑی اونچی محفل میں جہاں چوٹی کے سردار اکٹھے ہو کر فیصلے کر رہا ہوں, وہ اندر پہنچا ہے اور اس نے اپنی پوری بات ان کے سامنے بیان کی ہے. اس نے کہا کہ اس کو چھوڑ دو, اسے کوئی سروکار نہ رکھو اس معاملے میں, اور دلیل یہ قائم کی جو ہمیشہ کے لیے ایک زندہ دلیل ہے. تبھی قرآن کریم نے اس دلیل کو پیش کر کے عمر بنی نوع انسان کی رہنمائی ہمیشہ کے لیے فرما دی ہے. یہ کوئی وقتی دلیل نہیں ہے, ایک دائمی دلیل ہے. وہ کہتے ہیں, اس نے یہ کہا قوم سے, ان کو کاذبن علیہ کذب, تو اس لیے ختم کرنا چاہتے ہو کہ جھوٹا ہے. جھوٹ کس پر بول رہا ہے؟ تم پر تو نہیں بول رہا, تم پر بولو تو تم سزا دو. جس پر بول رہا ہے وہ اس کی سزا تمہیں کیسے دے دے گا؟ جس ذات پر جھوٹ بول رہا ہے اس کو پتہ نہیں کہ تم اس میں شامل نہیں ہو, تو تمہیں کیا خوف ہے کہ یہ جھوٹ بولے اور یہ دادا کی سزا تمہیں مل جائے گی؟ ہر چیز نہیں ملے گی, اسی کو ملے گی. اور جو جانتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے وہی سزا دے گا. اللہ کرے, لیکن یاد رکھو, وہ یہ کو صادقا یو سب کن باز الزی, ہاں اگر یہ سچا نکلا پھر تمہارے لیے خطرہ ہے, جتنا دخل دو گے اتنا ہی مجرم بنو گے, اتنا ہی مارے جاؤ گے. پھر جو باتیں یہ کہتا ہے ڈرائیور کے طور پر کہ یہ سزا تمہارے پیچھے لگ جائے گی, یہ عقوبت تمہارے پیچھے پڑ جائے گی, وہ ضرور ہو کر رہے گی, اس سے تم بچ نہیں سکو گے. وہ حضرت موسیٰ کی قوم کا ہی ایک بہت بڑا بزرگ صاحب فہم حکمت انسان تھا, جو وقت کے تقاضوں کے نتیجے میں ایمان کو چھپایا ہوا تھا, مگر جب آیا ہے کرائسس کا وقت پھر اس نے کوئی احتیاط نہیں برتی, کھل کر قوم کو پیغام پہنچا دیا. ٹھیک ہے, اچھا جی, اب وقت ختم ہو گیا, ذرا کلہ آپ خوش ہوں آخری سوال کا, ورنہ اچانک کھلا ہو جانا. السلام علیکم, خدا حافظ. ایمان ضرور.